الحمدللہ رب الارباب و مسبب الاسباب و آفی الزنب و قابل التوب و شدید العقاب لہ القوت جمیعا و هو الشدید العذاب اللہم صلی علی محمد و سلم و بارک صلی علیہ اما بعد و اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا امیر شام تیرے رب کی عزت کی قسم میں تیرے نام کا ڈنکا بجا کر چھوڑوں گا اور جو جلتے ہیں تیرے نام سے ملحد و زندی میں ان کو خدا کے غضب سے ڈرا کے چھوڑوں گا قابل صد احترام واجب الاحترام بزرگو بھائیو اور عزیز ساتھیو آج کی یہ اصلاح معاشرہ کانفرنس جاری و ساری ہے اور آپ دیکھ رہے تھے مجھ سے قبل میرے استاذ محترم جناب حضرت مولانا محمد نواز حاجی صاحب شاندار باکمال بیان فرما چکے میں ان کی موجودگی میں صرف چند باتیں آپ سے گوش گزار کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا حضرات اکرام قدر میرے پاک پیغمبر علیہ السلام کے سارے صحابہ ہی اعلیٰ ہیں صحابہ سارے ہی بالا ہے صحابہ سارے ہی بلند ہے صحابہ سارے ہی بلند تر ہے صحابہ عظیم تر صحابہ ستارے صحابہ پیارے صحابہ ہمارے اور سارے بولو صحابہ جنتی سارے کے سارے میرے پیغمبر کا ہر یار جنتی ہے لیکن آج میں مختصر وقت کے اندر جس عظیم شخصیت کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں انہیں خال المسلمین کہتے ہیں جنہیں سیدنا امیر معاویہ کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ لوگوں کون سیدنا امیر معاویہ میرے پاک پیغمبر کے صحابی امیر معاویہ میرے پاک پیغمبر کے یار امیر معاویہ میرے پاک پیغمبر کے جانثار معاویہ میرے پاک پیغمبر کے وفادار معاویہ میرے پاک پیغمبر کے حبدار معاویہ جن کے لیے میرے نبی دعائیں کرتے ہیں معاویہ کون سیدنا امیر معاویہ جن کے لیے میرے نبی راتوں کو اٹھ کے رویا کرتے معاویہ کون سیدنا امیر معاویہ جن کے لیے میرے نبی نے پائس احادیث ارشاد فرمائی ہے کون سیدنا امیر معاویہ کاتب وحی امیر معاویہ کون سیدنا امیر معاویہ جو میرے پاک پیغمبر علیہ السلام کی سواری پہ ساتھ سوار ہوتے ہیں میرے نبی پوچھتے ہیں معاویہ بتلائیے تو صحیح نا آپ کا کون سا حصہ میرے کون سے حصے کے ساتھ لگ رہا ہے عرض کرتے محبوبہ میرا سینہ آپ کی کمر مبارک کے ساتھ لگ رہا ہے میرے آقا نے ہاتھ اٹھائے میرے آقا نے دعا کی اے اللہ امیر معاویہ کے سینے کو علم اور حلم کے ساتھ بھر دے کون سیدنا امیر معاویہ ہے جن کے لیے میرے نبی نے ارشاد فرمایا اللہم اجعلہو حادیاً وحدیاً وحد بھی اے اللہ امیر معاویہ کو حادی بنا دے امیر معاویہ کو رہنما بنا دے کون سیدنا امیر معاویہ کاتب قرآن امیر معاویہ تو اپنے اماموں کو معصوم مانتا ہے کہ امام معصوم عن الخطا ہے اور لوگ کہتے ہیں یہ اہل حدیث امیر معاویہ کو کیوں مانتے ہیں میں کہنا چاہتا ہوں ہم امیر معاویہ کو اس وجہ سے نہیں مانتے وہ بہت بڑے امام تھے ہم اس وجہ سے نہیں مانتے وہ بہت بڑے نمازی تھے ہم اس وجہ سے نہیں مانتے ان کی الفت کی وجہ سے بھی نہیں مانتے ہم امیر معاویہ کو اس لیے مانتے ہیں کیونکہ امیر معاویہ میرے نبی کے غلام تھے امیر معاویہ میرے نبی کے صحابی تھے امیر معاویہ میرے نبی کے حبدار تھے اس لیے تو میں کہتا ہوں کہ دفاع صحابہ صرف دفاع صحابہ نہیں ہے دفاع صحابہ دفاع پیغمبری ہے دفاع صحابہ دفاع حدیث ہے دفاع صحابہ دفاع شریعت ہے دفاع صحابہ دفاع مکہ ہے دفاع صحابہ دفاع مدینہ ہے دفاع صحابہ دفاع قرآن ہے ارے بابا مجھے نہیں پتا میرے پیغمبر کا انداز
لباس کیسا تھا، یہ صحابہ نے بتایا، میرے پیغمبر چلتے کیسے تھے، یہ صحابہ نے بتایا، میرے پیغمبر اٹھتے کیسے تھے، یہ صحابہ نے بتایا، میرے پیغمبر کا انداز کیسا تھا، یہ صحابہ نے بتایا، میرے نبی کا لباس کیسا تھا، یہ صحابہ نے بتایا، میرے نبی کا بات کرنے کا طریقہ کیسا تھا، یہ صحابہ نے بتایا، میرے نبی کا قیام کیسا تھا، یہ صحابہ نے بتایا، میرے نبی کا رفع الیدین کیسا تھا، یہ صحابہ نے بتایا، میرے نبی کا رکوع کیسا تھا، یہ صحابہ نے بتایا۔ اور ذرا بولو نا، اگر آپ تک جو دین پہنچا ہے تو آپ تک دین پہنچانے والے کون؟ ہاتھوں کو اٹھا کر کے بولو، آپ تک دین پہنچانے والے کون؟ آپ تک نمازیں پہنچانے والے کون؟ آپ تک روزہ پہنچانے والے کون؟ صحابہ ہے، صحابہ ہے۔ اسی لیے تو میں کہتا ہوں، اور دشمن صحابہ بول ذرا، تجھے کیوں انکار صحابہ کا؟ ہر حال میں تجھ سے پوچھے گا، یہ تابے دار صحابہ کا، میری جان صحابہ کے حق میں، ہر مان صحابہ کے حق میں، دنیا کے سارے غیرت مند انسان صحابہ کے حق میں، شعرا کے بعد تخیل کے دیوان صحابہ کے حق میں، جنت کے سب دروازوں کے دربان صحابہ کے حق میں ہوئے علامہ احسان اور یزدانی قربان صحابہ کے حق میں، گلشن کی بہار صحابہ ہے، روشن مینار صحابہ ہے، مطلع انوار صحابہ ہے، وہابیوں کے دل کی دھڑکن کا ہر وقت قرار صحابہ ہے، ہے بات محمد عربی کے اونچا کردار صحابہ کا، اغیار نے خود تسلیم کیا، ہے اعلیٰ معیار صحابہ کا، زین کرے گا محشر تک یوں ہی پرچار صحابہ کا، اور تجھے اتنی بادشاہتوں کے ابھی نئے اعتبار صحابہ کا، لو شوق سے نام صحابہ کا، کرو چرچا عام صحابہ کا، اگر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو بلّا تھام صحابہ کا۔ اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ صحابہ تاریخی شخصیات نہیں ہیں، صحابہ قرآنی شخصیات ہے، اور اللہ نے قرآن کے اندر اس امر کا اعلان کر دیا، اللہ نے اپنے قرآن کے اندر صحابہ کی عظمت کو بیان کر دیا، اور کھولیے قرآن، کون کون صحابہ؟ اولئک هم المفلحون صحابہ، اولئک هم الراشدون صحابہ، اولئک هم المؤمنون حقا صحابہ، رضی اللہ عنہم ورضوان صحابہ، والذین معه صحابہ، اشداء علی الکفار صحابہ، رحماء بینہم صحابہ، ترام رکان سجدہ صحابہ، ان الذین قالوا ربنا اللہ صحابہ، ثم استقاموا صحابہ، الطائبون صحابہ، العابدون صحابہ، الحامدون صحابہ، السائحون صحابہ، الراکعون صحابہ، الساجدون صحابہ، الامرون بالمعروف صحابہ، والناہون عن المنکر صحابہ، لقد من اللہ علی المؤمنین صحابہ، اولئک هم الفائزون صحابہ، اولئک هم الراشدون صحابہ، میرے پیغمبر کے یار صحابہ، میرے پیغمبر کے جانسار صحابہ، میرے پیغمبر کے وفادار صحابہ، میرے پیغمبر کے حبدار صحابہ۔ اور ذرا بولو نا، آج جامعہ مسجد محمدی کے اندر، آج اس مجلس کے اندر اگر نعرہ لگے گا تو عظمت صحابہ کا لگے گا، اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے بتائے، اگر میرا پیغمبر امیر ہے تو لشکر جرار کون؟ ہاتھوں کو اٹھا کر کے آج اگر نعرہ لگے گا عظمت صحابہ کا لگے گا، دونوں ہاتھوں کو کھڑا کر کے بتائے، اگر میرا پیغمبر امیر تو لشکر جرار کون؟ میرے پیغمبر کے یار کون؟ میرے پیغمبر کے جانسار کون؟ میرے پیغمبر کے وفادار کون؟ میرے پیغمبر کے حبدار کون؟ میرے پیغمبر کی نبوت کا گواہ کون؟ میرے پیغمبر کی رسالت کا گواہ کون؟ قرآن ہم تک پہنچانے والے کون؟ قرآن ہم تک پہنچانے والے کون؟ حدیث ہم تک پہنچانے والے کون؟ میرے پیغمبر کے حدیث کے راوی کون؟ صحابہ، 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 صحابہ۔ اور آسیو دیکھو، آج یہ غلامان صحابہ بول رہے ہیں، صحابہ، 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 صحابہ۔ و عمرانو، اگر اللہ مجھے نوح علیہ السلام کی عمر دے، میں ساری زندگی کہوں گا صحابہ، صحابہ، صحابہ۔ میرا اتنا ہی جرم ہے کہ میں دن رات یہ وظیفہ کرتا ہوں، صحابہ، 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 صحابہ۔ میرا ایمان صحابہ، میری محبت صحابہ، میرا
چاہت صحابہ میرے پیر صحابہ میرے رہبر صحابہ میرے رہنما صحابہ عظمت الہی کے نظارے صحابہ کر جان محمد تو ستارے صحابہ واللہ ہمیں جان سے پیارے ہے صحابہ اس قوم کو ذرا بیدار تو ہو لینے دو ہر شخص پکارے گا ہمارے صحابہ